बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट राया मेरियाल प्रोग्राम रॉयल एक्सक्लूसिव के साथ। मैं अपने पैनलिस्ट को आपको इंट्रोडक्शन कराता जाऊं जी। शमसा अली साहब हमारे साथ मौजूद है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से एमपी हैं। आपका बहुत शुक्रिया जी। तो मैडम अपना शमसा अली, मैं आपकी तरफ आऊंगा कि आप बताइएगा आपके ख्याल में ये एपीसी जो है इसका क्या मकसद क्या है, आप क्या समझती हैं? ये तो जी बहुत शुक्रिया आमिर। बहुत देर पहले ही इमरान खान साहब ने कह दिया था कि जब मैं पावर में आऊँगा और मेरे पास जब हुकूमत होगी तो जितने भी है लोग जिन्होंने अपनी चोरियां बचानी है, जिन्होंने अपनी करप्शन का जो माल उन्होंने इकट्ठा किया हुआ और इस मुल्क को जो लूटा है उसको बचाना है, वो सब इकट्ठे हो जाएंगे। आज नहीं कहा उन्होंने, बहुत साल पहले कहा था, बहुत दफ़ा ये बात कही है। तो अब आप देख लें, आपके सामने है कि जिस तरह वो जो उनका प्रिडिक्शन था और जो उन्होंने बात की थी, इस वक्त सारे इकट्ठे हो गए और ये सब के ज़ाती मुफाद है, जिसकी वजह से ये एपीसी जो हुआ ये इसी की वजह से हुआ है। और उसमें आप देखें ना कि जी उसमें जो तकरीर की है अपना नवाज शरीफ साहब ने, आप मुझे बताएं कि 3 मरतबा जो बंदा प्राइम मिनिस्टर रहा हो और इतने साल से वो 85 से वो वैसे भी पहले पंजाब के चीफ मिनिस्टर भी रह चुके हैं, तो वो उठ के और एक वहाँ अपना लंदन में बैठ के और इस तरह की बात कर रहा है अपनी फौज के खिलाफ, जो कि आपका एक आईनी इदारा है, आपके मुल्क का एक आईनी इदारा है फौज। और बहुत यानी कि ये इससे बड़ी मैं समझती हूँ कि बड़ी ट्रेचरी है, इससे बड़ी ज्यादती हो नहीं सकती कि आप इस तरह की बात अपनी फौज के खिलाफ करें। और जैसा आपने भी अभी कहा कि अगर फौज ही हर दफा सब कुछ करती है तो ये खुद तो 3 दफा बने प्राइम मिनिस्टर और ये लगातार रहती है, तो उस वक्त इनको ये सारी बातें जो थी वो बहुत अच्छी लगती थी, ये ठीक लगती थी। और अब इन्होंने एक नया ये अपना ये बना, क्योंकि इनको मसला ये है कि ये इन्होंने बहुत कोशिश की है कि किसी तरह से किसी क्वार्टर से हमें एनआरओ मिल जाए। जब इन्हें हर तरफ से मायूसी हुई, इन्होंने देखा कि जो बंदा बैठा है इस वक्त प्राइम मिनिस्टर जो हमारे खान साहब है, वो उन्होंने कहा किसी किस्म का मैंने एनआरओ नहीं देना। और जो बाकी जहाँ से इनको आदत थी कि थोड़ा बहुत उनकी कोशिश का तरले मिन्नत करते थे, वहाँ से भी उन्होंने देखा कि ये भी अब नहीं चाहिए, क्योंकि कौम सारी अब चाहती है कि एहतसाब जो है वो ज़रूर होना चाहिए जिन लोगों ने इस मुल्क की दौलत लूटी है। तो ये सारे जो इस वक्त जब ये सब तरफ से इन्होंने देखा कि अब कोई और तरीका नहीं, तो अब इन्होंने एक इंटरनेशनल फोरम पे जाके अपने मुल्क को, मैं समझती हूँ अपने मुल्क को बेचने की कोशिश की है। मुझे तो इस बात का इतना, हम सबको समझते हैं कि ये इतना ये खतरनाक खेल खेल रहे हैं, लेकिन देखें इंशाल्लाह इसमें ये खुद ही गिरेंगे और डूबेंगे और ये मुल्क तो इंशाल्लाह हमेशा सलामत रहने के लिए बना है और रहेगा। और ये जिस तरह अभी मेरे भाई ने कहा कि जी हम इमरान खान साहब के खिलाफ है, मुझे समझ नहीं आती कि ये तो एक बात कर रहे हैं और जबकि उन्होंने बड़े सीधे सीधे तरीके से कहा कि हमारा तो इमरान खान से कुछ लेना देना ही नहीं, हमारी तो उनसे कोई मसला ही नहीं, हमें तो अगर मसला है तो उनको लाने वालों से है। तो इसका अभी आपको नजर आ गया ना कि 2 नजरिए हैं जो कि ऐसे देखे ना, एक पार्टी से या उसके हेड से इख्तलाफ होना या उसके खिलाफ होना एक और बात है, एक अपने आईनी आपका जो इदारा है उसके खिलाफ इतनी खुल के। जबकि आप देखेंगे दुनिया में बाकी ममालिक, मुस्लिम ममालिक के क्या हालात हैं, क्या हाल है आपका सीरिया में, क्या हाल है आपका इराक में, अफगानिस्तान आपके साथ है, इधर हिंदुस्तान हमारे सर पे बैठा हुआ है। यानी कि ये अपनी फौज को, ये इदारे को जो कि जिसको दुनिया मानती है कि बेहतरीन आपका इदारा है, बाकी तो इदारे इन्होंने ख़त्म कर दिए। अब उसको कोशिश कर रहे हैं हम आहिस्ता आहिस्ता बेहतरी करने की। अब इनका यह है कि ये इदारा हमें क्यों नजर आया, ये भी हमें नजर आना नहीं चाहिए। ये इनका मैं समझती हूँ कि बहुत ही खतरनाक इन्होंने ये खेल शुरू किया और उसमें इंशाल्लाह ये खुद ही गिरेंगे। ये जी अभी जी नाज़रीन वक्त हुआ ब्रेक का, ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन, ब्रेक के बाद दोबारा खुशामदीद। अच्छा मैडम, मैं आपकी तरफ आऊँगा, आप ये बताइएगा कि मियां नवाज शरीफ साहब जो है ये वापस आएंगे या आपको वापस लाना पड़ेगा? देखिए, हमने तो कैबिनेट में डिसीजन ले लिया कि इनको वापस लेके आना है हर सूरत, और उसमें एक कमेटी भी बाकायदा बन गई है। और मैंने जैसे आपको बताया कि आपने मेरे ख्याल में इस्लामाबाद हाई कोर्ट के रिमार्क्स भी पढ़े होंगे कि वो किस कदर उन्होंने नाराज़गी और खफगी शो किया कि ये इन्होंने हमें या हम सबको अपनी तरफ से बेवकूफ़ बना के चले गए और हंस रहे हैं, और ये बहुत ही शर्मनाक बात है। आप मुझे बताएं कि ये अच्छा, इस बात पे ना वो जो अभी आपने बात की, ये जज साहब ने भी बात की थी कि एक शख्स जो है वो मुल्क से बाहर बैठ के इस मुल्क के निज़ाम पे हंस रहा होगा। हाँ, मियां नवाज शरीफ साहब के बारे में कहा, तो उस पे मरियम नवाज शरीफ साहब ने रिप्लाई दिया कि मैंने तो शायद सोचा कि वो जनरल मुशर्रफ साहब की बात कर रहे हैं।
میں نے تو یہ آپ کو بتایا نا کہ یہ سارا جو چل رہا ہے نا بیانیہ، اصل میں یہ چلا بھی مریم نواز شریف صاحب، مریم صفدر صاحب سارا چلا رہی ہیں، کیونکہ یہ انہوں نے پہلے بھی جو کیا تھا، جتنا بھی بول بلا جو تھا ڈان لیگ سے، سارا آپ کو پتا ہے اس کے پیچھے کون تھی. تو یہ اگر یہ سمجھتے ہیں کہ یہ اس طرح سے اپنا، جب اپنے ان کے دم پہ پاؤں آتا ہے، جب ان کے اپنے سامنے ان کو نظر آتا ہے کہ اب ہمارے تو کیسز اتنے سٹرونگ ہیں کہ ہمیں کوئی ریلیف ملنے والا نہیں ہے، تو پہلے تو یہ بھاگ دوڑ کرتے ہیں ہر طرف، پھر یہ ہمارے اداروں کی طرف بھی جاتے ہیں. جب وہاں سے بھی دیکھتے ہیں کہ انہوں نے کہا، وہ کہتے ہیں کہ جب جو بھی یہ حکومت کرے گی ہمارا کچھ لینا دینا نہیں ہے، تو پھر یہ ہر قسم کا، یعنی کہ ہر قسم کا، میں نہیں سمجھتی کہ کسی بھی ملک میں اپنی فوج کے خلاف اس طرح سے مغذیات نہیں بکی جاتی ہے، کہی جاتی، جو ان لوگوں نے حد کر دی ہے. ٹی ایف میں کس کے زمانے میں گیا پاکستان؟ یہ نواز شریف صاحب کے زمانے میں کیا. اور اس کے علاوہ مہنگائی کا مجھے یاد ہے ایک وقت پہ، آج سے کتنے سال پہلے 114 کلو کی بھی چینی بکی ہے. یہ جو ہمیں باتیں بتاتے ہیں، اور جہاں تک یہ کہنا کہ جی ہم نے ان کو باہر بھیجا، ہم نے کسی کو باہر نہیں بھیجا، ہم نے تو پہلی دفعہ یہ مافیا کھولا ہے کہ یہ جو چینی کا مافیا ہے کیا، ہمیں کیا ضرورت تھی کھولتے، اگر اللہ نہ کرے ہماری کوئی نیت ان کی طرح کی ہوتی. کیونکہ خان صاحب نے یہ نہیں چاہتے تھے کہ پبلک کو کیوں مہنگائی ہو اور کیوں ان کے ساتھ زیادتی ہو، تو انہوں نے یہ پورا کھولنا، یہ کہ چھوٹا یہ وہ نہیں تھا چیلنج، انہوں نے اس کو باقاعدہ کھولا. انہوں نے یہ نہیں دیکھا کہ کون میرے ساتھ ہے یا کس پہ اثر ہوگا. اس کے بعد انہوں نے جو آٹے والا ہے وہ بھی پورا کھولا ہے. دیکھیں اب وہ پہلے تو ہمیں سمجھ، کیونکہ اتنے سال سے انہوں نے یہ سارے چیلنجز، آئل ہوا، آٹا ہوا، چینی ہوئی، اتنے سال سے چلا رہے تھے کہ ہمیں ایک دم تو آپ کو اسی رو میں پہلے سمجھ نہیں آتی کہ ہو کیا رہا ہے. لیکن اب انہوں نے سب چیزیں کھولی ہیں، اور آگے سے آپ دیکھیں گے انشاءاللہ کہ ہر چیز اپنے طریقے سے اپنے کنٹرول میں آئے گی. اور کسی جو جہاں تک عام پبلک ہے اس تک سہولت پہنچانا، ہمارا کام صرف یہ ہے کہ ہم نے عام پبلک تک سہولت پہنچانی ہے. اور دنیا میں سب جو ہمارا کرونا وائرس میں جو اللہ کی رحمت، ہم سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں، اس میں کوئی ہم تو بالکل اس کی رحمت ہے، اس کے علاوہ تو ہم ایک قدم بھی نہیں چل سکتے. لیکن ہماری جو پالیسی تھی، کیونکہ وہ ایک یہ غریب کو سامنے رکھ کے پالیسی بنائی گئی کہ بھی آپ ایک دم سے اگر لاک ڈاؤن کر دیں گے تو وہ جو انڈیا میں حال ہوا ہے، آپ دیکھیں کیا ان کا اشر ہوا ہے. ہم کوئی امریکہ نہیں ہے یا اٹلی نہیں ہے یا ہم وہ یورپین ممالک نہیں ہے کہ ہمارے جو سارے لوگ ہیں وہ اپنا دھیان کر لیں گے. تو جس طرح سے ایک سمارٹ لاک اپ کا جو ہم نے شروع کیا، اس کے بعد جس طرح سے پیکیجز اس وقت پہلی دفعہ، یعنی کہ مجھے معلوم ہے کہ کتنے ہمارے لوگ ہیں جو کہہ رہے ہیں جی ہمیں 12 اس وقت جب کہ بہت ضرورت تھی، ان کو بالکل ایک ٹرانسپیرنٹ طریقے سے یہ اس پہ جا کے اس میں اس کے تھرو جو تھا کمپیوٹرائز تھا سارا، کوئی کسی کو نہیں بتا سکتا تھا. ہمیں لوگ پوچھتے تھے تو ہم بھی یہ کہتے تھے کہ جی آپ کا خود ہی نام آئے گا، حالانکہ ہم حکومت میں ہیں اور ہم ایم پی اے وغیرہ ہیں. کسی کا یہی تھا کہ اس کے تھرو ہی آنا تھا، جو ایک سسٹم تھا. تو یہ لوگوں کو ریلیف پیکیجز ملے ہیں. اس کے بعد ابھی بھی جو ہے وہ ریلیف پیکیجز جو ہیں آج بھی، یہ بلکہ پنجاب کا بھی جو ایک وہ ہو رہا ہے لون یا ینگ لوگوں کو لون دینے کا، وہ بھی انشاءاللہ پیکیج ہے. پھر ہم نے یہ جو اپنا لنگر خانے بنائے ہیں یا یہ جو شیلٹر ہومز بنائے ہیں، ان لوگوں کے لیے جو مزدوری کرتے ہیں، جن کو کرائے پہ گھر لینا پڑے تو ان کی تو مزدوری ساری ختم ہو جاتی ہے. تو وہ خود کہتے ہیں کہ ہمیں کم سے کم 150-200 روپیہ ہمارا روزانہ کا بچتا ہے، ہم وہاں جاتے ہیں. تو یہ چیزیں جو بھی مہذب ممالک ہیں وہ اس قسم کی چیزیں ہوتی ہیں. اور یہ چیزیں ان کو نظر نہیں آتی، کیونکہ ان کی نظر میں ایک عام بندہ جو ہے اس کی کوئی حیثیت ہی نہیں ہے. ہم آپ انتقامی کارروائیاں کیوں کر رہے ہیں پی ایم ایل این کے ساتھ یا پاکستان پیپلز یہ پارٹی تو والے کے ساتھ؟ دیکھو، جب انہوں نے خود ہی بات بتایا کہ کوئی پرسنل مسئلہ تھا جس کی وجہ سے ان کو نیب نے بلایا. اب نیب میں جو لوگ بھرے ہوئے تھے جیسے باقی اداروں کی طرح، میں آپ کو یہ تو بتا رہی ہوں کہ یہ جو خاصا یہ جو ان کے نواز شریف صاحب کے جو کیسز ہیں وہ تو ان کے اپنے دور کے بنے ہوئے ہیں. یہ تو نہیں کہ ہم نے کوئی یہ اس وقت بنے ہوئے ہیں. اور نیب جو ہے اس میں جتنی بھی بھرتیاں تھیں سب کچھ ان کے دور کی ہوئی ہوئی ہیں. ہم نے تو نہ ان کا چیئرمین لگایا بلکہ ایک چپراسی تک نہیں لگایا. ہم تو ان کے پہ کوئی کسی قسم کا اپنا پولیٹیکل ہمارا کوئی ان پہ پریشر نہیں ہے، اس لیے وہ اپنے آپ کو ریکٹیفائی کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. ان کو کرنا چاہیے ان پہ. یہ تو ان کے حالات ہیں کہ انہوں نے ہر جگہ پہ اپنے لوگوں کو اس طرح سے نوازا ہوا تھا کہ ان کا خیال تھا کہ ہم نے تو ساری عمر یہاں پہ ہم نے اپنی حکومت بنانی ہے، ہم نے تو اپنی ایک ڈائناسٹی بنائی ہوئی ہے پوری. پی ایم ایل نواز جو ہے بس وہ ہے. اور آہستہ آہستہ مجھے لگتا تھا اللہ نہ کرے اگر ان کا دور اور آگے رہتا تو یہ پاکستان کو بھی پاکستان نواز بناتے تھے. یہ ان کا جو تھا نا گول اور ان کا جو ویژن ہے وہ یہ ہے. چلیے آپ سب کا بہت شکریہ. میرے پاس پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. جی ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی. مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.